Please subscribe my channel for more videos. Share, like and comments. برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ دیکھ سکیں. شکریہ. پاکستان شوبز انڈسٹری کی مشہور اداکارائیں ٹیلی ویژن ہو یا سینما سکرین بے پناہ حسین نظر آتی ہیں. یہ اداکارائیں واقعی خوبصورت ہیں یا یہ سب کچھ میک اپ کا کمال ہے؟ لوک ڈاؤن کے دوران بیوٹی پارلرز بند ہونے سے اداکاروں کے چہرے ہی بدل گئے ہیں. شوبز انڈسٹری کی مشہور اداکارہ اور فلم اسٹار مائرہ خان بغیر میک اپ بہت ہی عجیب سی نظر آ رہی ہیں. میک اپ سے وہ اتنی حسین نظر آتی ہیں لیکن بغیر میک اپ کے وہ اتنی حسین نہیں ہیں. کرونا وائرس کی وجہ سے ملک بھر میں ہونے والے لوک ڈاؤن کے نتیجے میں اداکارائیں گھروں میں بند ہو کر رہ گئی ہیں اور بیوٹی پارلرز جانے سے قاصر ہیں. اس لیے ان اداکاراؤں کا اصل چہرہ سب کے سامنے آ گیا ہے. آپ خود ہی دیکھ لیں ٹیلی ویژن اسکرین ہو یا سینما اسکرین. اداکارہ مائرہ خان بہت خوبصورت نظر آتی ہیں. در حقیقت وہ اتنی خوبصورت نہیں ہیں. کرونا وائرس کے باعث ملک بھر میں گزشتہ دو ہفتے سے لوک ڈاؤن جاری ہے جس کے باعث جہاں تمام شعبہ ہائے زندگی معطل ہو کے رہ گئی ہے وہیں بیوٹی پارلر کا شعبہ بھی بند ہے اور اداکارائیں شدت سے انتظار کر رہی ہیں کہ کب یہ لوک ڈاؤن ختم ہو اور وہ فوراً بیوٹی پارلر جائیں. اداکارہ ماورہ حسین آپ ان کی تصویر دیکھیں گے تو حیران رہ جائیں گے. یہ ویسے تو اتنی خوبصورت نظر آتی ہیں لیکن اگر آپ ان کی تصویر غور سے دیکھیں تو ان کی آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے موجود ہیں جس کی وجہ سے لگ رہا ہی نہیں ہے کہ یہ ماورہ حسین ہیں. یہ سچ ہے کہ بیوٹی پارلر بند ہونے کا سب سے زیادہ نقصان خواتین اور اداکاروں کو ہو رہا ہے کیونکہ اداکاروں کے خوبصورت چہروں کے پیچھے ان کی قدرتی خوبصورتی کے ساتھ بیوٹی پارلر کی محنت بھی شامل ہوتی ہے اور بیوٹی پارلر کی ہی وجہ سے اداکارائیں ٹی وی اسکرین اور تصاویر میں بے حد حسین نظر آتی ہیں. اور اب لوک ڈاؤن ہونے کی وجہ سے یہ خوبصورت اداکارائیں گھروں میں محصور ہو کے رہ گئی ہیں اور اس صورتحال میں بیوٹی پارلر جانے کا اور باہر نکلنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. لہٰذا سوشل میڈیا پر ان اداکاروں کی بغیر میک اپ تصاویر وائرل ہو رہی ہیں جنہیں آپ بھی اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں. مشہور اداکارہ اور ماڈل ہانیہ عامر جنہوں نے اپنی میک اپ کے بغیر کی تصویر سوشل میڈیا پر شیئر کی. آپ بھی ان کی تصویر دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کتنی عجیب سی لگ رہی ہیں. ہانیہ عامر بغیر میک اپ کیسی لگ رہی ہیں یہ آپ ہمیں کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا. اس لوک ڈاؤن کی وجہ سے اداکار یاسر حسین نے لگتا ہے گھر میں ہی سلون کھول لیا ہے اور وہ اپنی بیوی اقرا عزیز کے خود ہی بال بنا رہے ہیں. اداکارہ اقرا عزیز کو اب دیکھ سکتے ہیں کہ وہ بغیر میک اپ کیسی لگ رہی ہیں. مشہور اداکارہ ثنا جاوید جتنی خوبصورت میک اپ میں لگتی ہیں اتنی ہی خوبصورت وہ بغیر میک اپ لگ رہی ہیں. آپ بھی اداکارہ ثنا جاوید کی تصویر دیکھ کر بتائیے گا کہ وہ آپ کو کیسی لگ رہی ہیں. اداکارہ یمنا زیدی اس تصویر میں مسکرا رہی ہیں اور بہت ہی پیاری لگ رہی ہیں. اداکارہ کبرا خان بغیر میک اپ بھی بہت ہی اچھی لگ رہی ہیں لیکن کچھ اداس بھی ہیں. لاک ڈاؤن کی وجہ سے وہ گھر میں ہی محصور ہو کے رہ گئی ہیں اس لیے کچھ اداس ہیں. لاک ڈاؤن کی وجہ سے باقی سب لوگوں کی طرح
अदाकारा हिना अल्ताफ भी घर में ही वक्त गुजार रही हैं। अदाकारा हिना अल्ताफ भी बगैर मेकअप अच्छी लग रही हैं, लेकिन कुछ उदास भी हैं। प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल फॉर मोर वीडियोस, शेयर, लाइक एंड कमेंट्स। बराए मेहरबानी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप देख सकें। शुक्रिया।